السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم اما بعد ابھی ایک شخص کا مجھے میسج آیا اس نے کہا کہ میری بہن جو ہے بہت پریشان ہے شوہر سے شوہر بالکل بات نہیں مانتا ہے کچھ وظیفہ بتا دیجئے میاں بیوی میں محبت کا یا ہے کہ کسی نے کچھ جادو وغیرہ کر دیا تو میں نے ان سے پانچ سوال کیے پانچ چیزیں میں نے ان سے پوچھی سب سے پہلی چیز یہ کہ کیا آپ کی بہن اپنے شوہر سے زیادہ سوال کرتی ہے سوال یہ کہ آپ کہاں گئے تھے آپ کے آفس تو پانچ بجے چھٹتی ہے چھ بجے آپ کیوں آئے اور شک کی نگاہ سے دیکھتی ہے ارے آپ وہاں پر کیا کر رہے تھے اتنی دیر سے کس سے بات کر رہے تھے کیا کر رہے تھے نمبر تین کہ اپنے شوہر سے زیادہ ڈیمانڈ کرتی ہے یعنی مثال کے طور پر اگر شوہر کی سیلری اگر 25,000 ہے اور ڈیمانڈ ہے 50,000 کا تو شوہر کہاں سے پورا کرے گا تو یہ ساری چیزیں اگر آپ کی بہن کرتی ہے تو یہ چیزیں شوہر کے دل میں جو محبت ہوگی وہ بھی ختم ہو جائے گی اور اگر شوہر جو ہے اپنے والدین سے اگر والدین سے کچھ انبن ہو گئی بھائی بہنوں سے کچھ انبن ہو گئی پھر اگر پیٹھ پیچھے اگر کوئی بات کہتی کہ آپ کو ایسا نہیں کرنا تھا یہ کیوں کیے تو یہ ساری چیزیں شوہر کے دلوں سے محبت کھینچ لیتی ہے تو اس وجہ سے جو ہے زیادہ مسائل پیدا ہوتے ہیں کوئی جادو وغیرہ نہیں ہے تو آپ کی بہن کو کہیے ان ساری چیزوں پہ کنٹرول کرے میں نے ان کو یہ ساری چیزیں پوچھے اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہاں آپ نے جو باتیں کہی ہے وہ ساری چیزیں میری بہن کرتی ہے تو اس وجہ سے سارے مسائل بگڑتے ہیں اور بعض مرتبہ کیا ہوتا ہے والدین جو ہے اپنے اولاد کو کچھ اور سکھاتے کہ بیٹا تو شادی کر کے جا رہی ہے تو بالکل بنداس رہنا بالکل گھبرانا مت شوہر کو اپنے قبضے میں رکھنا بھائی بہنوں میں آپس میں اگر کچھ مسئلہ ہوگا تو بیوی فوراً پیچھے سے ٹوکے گی کہ آپ کو فلاں بھائی کے حق میں کہنے کی کیا ضرورت تھی فلاں والدین کے بارے میں آپ کو ہاں میں ہاں بھرنے کی کیا ضرورت تھی وہ آپ کی تھوڑی پرواہ کرتے ہیں بھائی لوگ یہ وہ تو اس قسم کی چیزیں جو ہے شوہر کے دلوں سے محبت کو کھینچ لیتی ہے تو ان ساری چیزوں سے جو ہے بچے یہ پانچ چیزیں جو ہے ختم کرے آپ کی بہن پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی بہن جو ہے سسرال والوں پر بھی راج کرے گی شوہر کے دل پر بھی راج کرے گی یہ ساری باتیں ان شوہروں کے لیے ہے جو بالکل نارمل زندگی گزارتے ہیں لیکن بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی شوہر بالکل ہی آؤٹ لائن ہے اور بیوی کو ساری چیز پتہ ہے کہ شوہر میرا بالکل ہی آؤٹ لائن ہے تو وہ ایک الگ ٹاپک ہے وہ بالکل ایک الگ مسئلہ ہے لیکن جو نارمل جو زندگی ہے جو معاشرہ ہے جو سارے مسائل سامنے آتے ہیں تو اس میں یہ ساری چیزیں آج کل بہت ہو رہی ہے اس لیے بیویوں کو چاہیے کہ ان ساری چیزوں سے بچے اپنے شوہر کا جو رشتہ ہے اگر وہ چاہتے ہیں کہ وہ باقی رہے تو ان ساری چیزوں سے دور رہے اگر شوہر اپنے والدین کی خدمت کرتا ہے بھائی بہنوں کی خدمت کرتا ہے تو ان کے مسئلوں میں بیچ میں پڑ کر دراڑ پیدا کرنے کی کوشش نہ کرے یہ چیزیں جو ہے توڑ بھی کرواتی ہے اور شوہر کے دلوں سے محبت بھی ختم ہو جاتی ہے اب میں کوئی وظیفہ بتاتا ہوں اگر میاں بیوی چاہتے ہیں کہ آپس میں بہت محبت ہو بیوی چاہتی ہے تو پہلے ان ساری چیزوں پہ کنٹرول کرے پھر یا عزیزو کا عمل کرے روزانہ 100 بار یا عزیزو پڑھے ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر کھانے پر دم کرے پانی پر دم کرے آپس میں محبت ہوگی گھر والوں میں محبت ہوگی تو پانچ نصیحتیں یہ عورتوں کے لیے ہے کہ ان پانچ چیزوں سے بچے اور پانچ نصیحت مردوں کے لیے بھی ہے وہ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا